अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सब का भाई अज़हर ख़ान आप सब का हमारे इस प्रोग्राम में इस्तकबाल करता हूँ, जिसका नाम है कीमती लम्हे। हमारे मेहमान खुसूसी हैं शेख जावेद उस्मान रब्बानी। आज का हमारा सवाल पूछते हैं, इस्तिखारा करने का सही तरीक़ा क्या है और गलत तरीक़ा क्या है? क्या इस्तिखारा में ख्वाब का आना ज़रूरी है? क्या इस्तिखारा किसी और से भी करवाया जा सकता है? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए, जो सवाल आपने किया है इस्तिखारा के सिलसिले में, आज आवाम में बड़ी गलत फहमियाँ पाई जाती हैं और जो कुछ अपने तौर पर लोग कमाने वाले निकल चुके हैं दीन को रखकर या इनोसेंट आवाम के ज़रिए से जो कमा रहे हैं, उन लोगों ने इसको बहुत पेचीदा मसला बना के रख दिया है। तो ये तमाम चीज़ें ऐसे शक्ल इख्तियार कर चुके हैं जिसका कुरान और सुन्नत से कोई लेन देन नहीं है, कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। ये एक माना अलग था और कुरान और हदीस ने जो समझाया उसका बिल्कुल ही मफ़हूम और अमल अलग है, जो आज हमारे मुआशरे में पैदा हो चुका है, जिसमें आपने सवाल में भी वो इस्तेमाल कर दिया कि ख्वाब का आना ज़रूरी है। देखिए, असल मसला क्या है, खैर से निकला है इस्तिखारा। इस्तिखारा का मतलब है खैर तलब करना, यानी कोई नेक काम के सिलसिले में आप अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ये काम मेरे लिए खैर का है तो मेरे लिए आसानी कर, और ये काम मेरे लिए शर का है तो ये अल्लाह तबारक व तआला मुझसे दूर कर दे। ये खैर का मशवरा करते हैं बस। अब इसके लिए अलग से कोई काम करना और किसी के पास बड़े अल्लाह वाले हैं उनसे करवाना और उनको वो ख्वाब में आना और वो ख्वाब में आके जो दिखता है उसकी एक ताबीर करना, फिर वो ताबीर को लेके क्या है, ये हो गया मसला तुम्हारा, अब फिर दोबारा तुम ये काम करके फिर दोबारा इस्तिखारा करो। ये तमाम जितनी भी चीज़ें हैं ना, ये सब के सब बनावटी है, ये सब के सब बनावटी है। अब जायज़ चीज़ क्या है वो मैं बताता हूँ। देखिए, बिल्कुल सिंपल, हर कोई कर सकता है। फरमाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने रिवायत की है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इस्तिखारा ऐसे सिखाते थे जैसे कुरान सिखाते थे। यानी हर मामले में इस्तिखारा करने का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हिदायत देते थे। वो क्या था कि फरमाया कि देखो, फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा 1-2 रकात नफिल नमाज पढ़ो इस नीयत से कि ये इस्तिखारे की नमाज है। हो गई बात। फिर इसके बाद दुआ करो इस्तिखारे की। जो दुआ है वो दुआ हर एक क्या है आपको मिल जाएगी, मसनून दुआओं की किताबों में, हिस्नुल मुस्लिम में मिल जाएगी। और क्या है, थोड़ी सी तवील है, अगर उसमें नहीं हो रहा है पूरी अरबी में ही पढ़ने में तो उसका तर्जुमा भी आप पढ़ ले सकते हैं। लेकिन मफ़हूम क्या है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखिरुका बिइल्मिक व अस्तक़दिरुका बिक़ुदरतिक व अस्अलुका मिन फ़ज़लिकल अज़ीम फ़इन्नका तक़दिरु वला अक़दिर व तअलम वला अअलम व अंता अल्लामुल ग़ुयूब। इसका यही असल बुनियाद है। उसमें क्या कह रहे हैं कि ऐ अल्लाह, मैं तेरे से इस्तिखारा खैर तलब कर रहा हूँ, इस वास्ते तलब कर रहा हूँ कि तेरा इल्म ही कामिल है और तू सब कुछ जानता है, मैं नहीं जानता हूँ, और तू सब पे कादिर है, मैं नहीं कादिर हूँ, और तू अल्लामुल ग़ुयूब है। फिर इसके बाद अल्लाहुम्मा इन कुन्ता तालम अन्ना हाज़ल अम्र, यहाँ पर क्या है, अल्लाह तू जानता है ये काम। अब इसमें नियत भी कर लेना चाहिए। मसलन क्या है, कोई शादी के लिए कर रहा है तो वो कह रहा है कि अल्लाह ये रिश्ता जो आया है इसके लिए मैं तेरे से मांग रहा हूँ, नियत अंदर कर लेना चाहिए। तो अन्ना का तालम के बाद जो भी चाहिए वो नियत कर ले हैं। फिर इसके बाद क्या, अल्लाहुम्मा इन कुन्ता तालम अन्ना हाज़ल अम्र खैरुन ली फ़ी दीनी व मआशी व आक़िबति अमरी फ़स्रिफ़हु ली फ़क़दिरहु ली व यस्सिरहु ली सुम्मा बारिक ली फ़ी। ये काम मेरी ज़िंदगी के लिए, मेरी दुनिया के लिए, मेरी आखिरत के लिए, सब के लिए अच्छा है, तो ऐ अल्लाह ये मेरे मुक़द्दर में कर दे, फ़क़दिरहु ली सुम्मा यस्सिरहु ली, इसे मेरे लिए आसान कर दे, सुम्मा बारिक ली फ़ी, और इसके साथ मुझे आसानी और बरकत अता कर दे। यहाँ पर एक चीज़ देखी जा रही है शेख, इस चीज़ को गलत तरीके से भी इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे कोई बैंक लोन लेना चाह रहा है जी, वो 2 दिन पहले से इस्तिखारा कर रहा है, अब वो ठान लिया है कि मैं बैंक लोन लूँगा जी, और उसने इस्तिखारा को एक बहाना बनाया, इस्तिखारा किया और जाकर उसने बैंक लोन लिया। हाँ, अब वो ये कहता है कि मैंने इस्तिखारा किया और इस्तिखारा में सब कुछ आया है और मैं बैंक लोन ले लिया हूँ, तो ये अल्लाह की मर्ज़ी है इसके अंदर, तो मैं बैंक लोन ले रहा हूँ। तो इन लोगों को क्या ला कहना है? हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला। हराम कामों में इस्तिखारे की कोई वैल्यू नहीं, कोई वैल्यू नहीं, कोई वैल्यू नहीं। हराम कामों में इस्तिखारा करना जायज़ ही नहीं है। अगर आ गया तो वो इस्तिखारा अल्लाह की तरफ से हरगिज़ हो नहीं सकता, वो शैतान की तरफ से जो उनको। अच्छा, ये बात बताइए, अब वो बंदा जो कहता है ना बैंक लोन की वजह से, वो कहता है कि मुझे इस्तिखारा में बताया, कहाँ बताया गया है?
یہی تو سوال ہے، میں وہی تو بات کر رہا ہوں کہ یہ غلط چیز ہے جو ہمارے اندر آ گئی ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ سونا بھی ضروری ہے. نہیں، یہ غلط پوائنٹ ہے کہ استخارے کے بعد خواب میں آئے گا. خواب کا کوئی تعلق استخارہ سے نہیں ہے، خواب کا کوئی تعلق استخارہ سے نہیں ہے. میں آ رہا تھا اسی طرف. تو یہ دعا ہے اس کے لیے کہ اے اللہ مجھے اس میں برکت دے اگر یہ میرے لیے اچھا ہے. اچھا، دوسرا پوائنٹ جو اس میں بیان کرتے ہوں، اللہم ان کنت تعلم ان ھذا الامر شر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری فصرفہ عنی واصرفنی عنہ واقدر لی الخیر حیث ما کنت. اللہ یہ میرے لیے شر ہے، برائی ہے. تو فرمایا کہ یہ دعا کرو کہ اے اللہ یہ میری معاش کے لیے، میری زندگی کے لیے، میری دنیا کے لیے، میری آخرت کے لیے شر ہے، تو اس کو میرے سے دور کر دے اور مجھے اس سے دور کر دے، اور وہ خیر جو میرے لیے ہے مقدر اس کو کر دے. یہ دعا اصل میں پڑھ لینا ہے. پڑھ لینے کے بعد آپ نے جو کام متعین کیا ہے وہ شروع کر دینا ہے. نہ کسی خواب کی ضرورت، نہ آپ کو سونے کی ضرورت، نہ ویٹنگ کی ضرورت، نہ آپ کے لیے کوئی فرشتہ آئے گا، نہ آپ کے لیے کوئی نشانی ملے گی. یہ سب چیزیں قرآن اور حدیث سے ثابت نہیں. تو کرنا کیا ہے؟ صحیح وسیلہ میں بتا دے رہا ہوں. پھر دیکھیے 2 رکعت نفل نماز کب کریں گے؟ اب یہ مثلا سمجھو کہ آپ کے پاس 2 مسئلے آ کے کھڑے ہوئے ہیں. ایک طرف کیا ہے، ایک جاب ملی ہوئی ہے جسے آپ کو گھر کو چھوڑ کے جانا پڑے گا، باہر ابراڈ جانا پڑے گا. دوسرا ہے ماں باپ کہہ رہے ہیں کہ مت جا بیٹا، میرا ایک ہی بیٹا ہے، تو یہاں پر بھی جو جاب مل رہی ہے اسی میں ہم قناعت کر لیں گے. اب بنجا ششو پنج میں پڑا ہوا ہے. اب یہ ششو پنج میں جو پڑا ہوا ہے آخری میں اس نے ٹھان لیا. کیا ٹھانا؟ نہیں بھائی مجھے 1-2 سال کے لیے بنانے کے لیے کچھ نہ کچھ گھر بنانے کے لیے یا کچھ بھی میری پوزیشن بنانے کے لیے مجھے واپس جانا ہی ہے کسی بھی طرح. اب ٹھان لیا نا، اب بھی استخارہ کرنا. یہ غلط ہے کہ ٹھاننے سے پہلے استخارہ کر کے ٹھانو، یہ غلط ہے. پہلے یہ اصول یہ غلط ہے. اچھا، استخارہ کب کرنا ہے؟ جب ایک چیز متعین کر لیے. متعین کرنے کے بعد ہم اللہ سے یہ مانگتے ہیں کہ اے اللہ یہ متعین جو میں کر لیا ہوں اس میں آسانی تھے. متعین نہیں کیے اس وقت بعض لوگ کیا کرتے ہیں، ہم کو 2 آپشن تھے، ہم استخارہ کرے، اس میں دل بیٹھ رہا ہے. ارے کہاں سے بیٹھ رہا ہے جی؟ کون بولے تم نے یہ طریقہ؟ تم پہلے ٹھان لو. اب وہ بندے نے ٹھان لیا کہ مجھے ابراڈ جانا ہی جانا ہے، اب دعا کر رہا ہے اے اللہ کیا ہے اس میں خیر ہے. تو اب اس سے کیا ہوگا؟ ایک اللہ کے رسول نے فرمایا استخارہ کرنے والا شرمندہ نہیں ہوگا. یعنی اس کو کوئی بھی چیز پیش آئے نا اس کے اس میں مصیبت، وہ کہے گا کہ نہیں جی میں اللہ سے استخارہ کیا ہوں، کر کے ہی کیا ہوں. دل مطمئن ہوگا. دوسری اللہ کی مدد آئے گی. مثلا سمجھیے کہ کوئی ناگہانی آفت آنے والی تھی، اللہ تعالیٰ روک دے گا. ان کی غیر حاضری میں ہو سکتا تھا کچھ بھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ روک دے گا. اگر ویسے کچھ آنے والی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا سسٹم بنا دے گا تم ابراڈ جا ہی نہیں سکو. کوئی پرابلم آ جائے گا، ویزا نہیں ملے گی، جو کمپنی بلا رہی تھی وہ کمپنی نہیں بلا رہی ہوگی، کچھ نہ کچھ اللہ کی طرف سے انتظام ہو جائے گا. لیکن یہ بات کہ 2 آپشن لے کے استخارہ شروع کرو اور اس میں سے مجھے خواب کے ذریعے معلوم ہوگا اس میں سے میں ایک آپشن، یہ بالکل غلط ہے. یہی مثال میں شادی کے لیے بھی دے رہا ہوں کہ اگر آپ کو رشتہ پسند آ گیا اور چاہتی ہیں کہ چاہتا ہے دونوں میں سے کوئی ایک یہ کرتا ہے کہ مجھے استخارہ کے ذریعے کرنا ہے، تو آپ کو 2 رشتوں میں سے ایک کا انتخاب کر لینا ہے. کر لینے کے بعد شادی کی بات بڑھانے سے پہلے ہم اس لڑکے کو تلاش کر لیا. اچھا، اب اس سلسلے میں ایک بات آپ نے کہا تھا کہ کیا خود کو کرنا ہے یا دوسرے بھی کر سکتے ہیں. اس میں دیکھیے لڑکی کے معاملے میں والدین بھی ذمہ دار ہوتے ہیں، تو والدین کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لڑکی بھی کر سکتی ہے. لیکن آپ بزنس شروع کر رہے ہیں اور آپ کے کوئی پیر صاحب ہیں، کوئی مولانا ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ذرا استخارہ کر کے بتا دیجئے میرا بزنس اچھا ہوگا یا فیل ہو جائے. یہ تو کیا غیب کا دعویٰ ہو گیا، یہ تو غیب کا دعویٰ ہو گیا، یہ تو مشائخی ہو گئی. یہ تو وہی چیز ہو گئی جو عراف اور کاہن کہتے تھے. اللہ کے رسول نے فرمایا من اتی عرافا او کاہنا فصدق بما یقول فقد کفر بما نزل علی محمد. جو کوئی اس طرح کیا ہے غیب کا علم جاننے کی کوشش کرتا ہے، جس کو عراف یا کاہن کہتے ہیں، اور اس کی بات پر اس نے یقین کر لیا تو اس نے کفر کیا مجھ پر جو نازل ہوا اس سے، یعنی کافر بن گیا. تو یہ تو کر ہی نہیں سکتے. ہاں ذمہ دار 2 پارٹنر ہیں بزنس کے، دونوں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے استخارہ کیا، تو دونوں کا مسئلہ ہے. تو باپ بیٹی کا مسئلہ ہے کیونکہ وہ کیا ہے ذمہ دار ہے، وہ کر لیا. لیکن جس کا تعلق ہی نہیں ہے اس سے آپ استخارہ کروائیں تو یاد رکھیے یہ بھی غیر شرعی ہے. تو پہلو باب یہ ہے کہ استخارہ بہت آسان ہے. ایک بات طے کر لیجئے، طے کرنے سے پہلے 2 آپشن رکھ کے استخارہ کرنے کی کوئی دلیل قرآن حدیث میں نہیں ہے. ایک بات طے کر لیجئے،
طے کرنے کے بعد آگے بڑھنے سے پہلے 2 رکعت نفل نماز اور یہ استخارہ کی دعا کر لیجئے، پھر آگے بڑھ جائیے۔ اللہ کی طرف سے اگر ہوگا مدد، آسانی ہوگی تو راستے کھلتے جائیں گے، اگر نہیں تو راستے خود بخود بند ہو جائیں گے، آپ رک جائیں گے۔ اس کے علاوہ 2 آپشنز لے کے کرنا، سونا، خواب آنا یا کسی سے کروانا، یا انہوں نے یہ کہہ دیا استخارہ کر کے میری بات ہوگی ہی نہیں، میں اب کیا کروں، پھر اسے ایک ریمیڈی کر، یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی محفوظ رکھے، خرافات ہیں، بدعات ہیں، اور لوگ بھی کیا ہیں، معصوم لوگوں سے کیا ہے اپنی جیب بھرنے کے لیے کام کرواتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نیک توفیق دینے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کہنے سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین جزاک اللہ خیر۔ وإياكم۔